मॉनसून बारिशों का भरपूर स्पेल। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादल फिर बरस पड़े। लाहौर मुरीद के और गिरदनवाह में मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके से रियाब आ गए। कराची में भी अब्र करम की बरसात, लाठी, कुरंगी, शरह फैसल, डिफेंस समेत मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश। महकमा मौसमियात ने खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी बारिश की पेशगोई कर दी। शदीद बारिशों के बायस नदी नालों में तोहियानी का खदशा, मरी गलियात समेत पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का भी खतरा। अस्तौर में मानसून बारिशों की तबाहकुन बारिश हुई। लैंड स्लाइडिंग से 2 बच्चे जामहक, 25 मकान तबाह। ज़राई ज़मीन भी दब गई। रेस्क्यू टीमों समेत मकामी अफराद की इमदादी कार्रवाइयों के बाद शहराए चलम पर ट्रैफिक बहाल कर दी गई। भिम्बर में छत गिरने से एक शख्स जामहक हो गया। नाले में बहकर बच्ची लापता। बलूचिस्तान के नदी नालों में भी तोहियानी। PDMA की रिपोर्ट के मुताबिक 7 जून से अब तक 21 अमवात, 369 मकानात को नुकसान पहुँचा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से इमाम मस्जिद नबवी डॉक्टर सालेह बिन मोहम्मद की मुलाकात। डॉक्टर सालेह ने वज़ीर-ए-आज़म को खादिम हरमैन शरीफैन और दीगर सऊदी क़यादत का तहनीती पैगाम पहुँचाया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सऊदी अरब ने हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान का साथ दिया। आपके दौरे से 2 तरफ़ा ताल्लुकात मजबूत होंगे। डॉक्टर सालेह ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब कभी एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते। दुनिया फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का तमाशा देख रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं फ़लस्तीन की तबाही के ज़िम्मेदारान को कटहरे में लाना होगा। नमाजियों पर बमबारी ऐसी बर्बरियत की मिसाल नहीं मिलती। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म का मुल्क की तरक्की में अक़लियतों के किरदार का भी एतराफ़। कहा अक़लियती बिरादरी ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली में आगे बढ़कर फ़र्ज़ निभाया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के भी अज़बादीन स्कूल पर हमले की मज़म्मत। बेघर अफराद पर हमला हौलनाक करार, इंसानी और बुज़दिलाना फ़ेल भी करार दे दिया गया। कौमी असम्बली के 3 हलकों में दोबारा गिनती से मुतल्लिक केस का फैसला आज सुनाया जाएगा। चीफ जस्टिस का दिफाइसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच फैसला सुनाएगा। अदालत में NA 157 लोधरा, NA 81 गुजरावाला, NA 79 गुजरावाला के इंतखाबी नशायद के खिलाफ एतराज़ात दायर किए गए थे। कौमी हीरो अरशद नदीम का घर पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल। बाहें फैलाए खड़ी मां ने बेटे को गले लगा लिया। मां बेटा दोनों आबदीदा, अहले इलाका भी खुशी से निहाल। वतन और शहर का नाम रोशन करने वाले हीरो का शानदार इस्तकबाल। घर पहुंचने से कबल रास्ते भर में शहरी मोहब्बतें निछावर करते रहे। फूल नगर में अरशद नदीम नाश्ते के लिए रुके तो शहरी जमा हो गए। ढोल की थाप पर भंगड़े डालकर खुशी का इजहार, फूल भी निछावर किए। मीडिया से गुफ्तगू में अरशद नदीम ने इस्तकबाल को अपनी कारकर्दगी से भी ज़्यादा शानदार करार दे दिया। माशाल्लाह जैसे मैंने परफॉर्म किया उससे बढ़कर मेरा जो इस्तकबाल हो रहा है, मैं माशाल्लाह बड़ा खुश हूँ और आइंदा भी इंशाल्लाह इससे ज़्यादा मेहनत करूँगा। इन्होंने तरीके से इस्तकबाल किया, इतनी इज्जत दे रहे हैं, बल्कि पूरे पाकिस्तानी कौम का मैं शुक्रिया अदा करूँगा जो मुझे प्यार मोहब्बत इतनी दे रहे हैं। थैंक यू जी, थैंक यू। पाकिस्तानी कौम का मैंने प्यार देखा है, मोहब्बत देखी है, बड़ी खुशी हो रही है कि मेरी इतनी मेहनत थी, अल्हम्दुलिल्लाह जो मेहनत की थी अल्लाह ताला उसका फल दे रहा है। अल्लाह ताला का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ और पूरे पाकिस्तान की भी मां ਦੀਆਂ दुआवां आंदे ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ अल्लाह ताला ने कबूल ਕੀਤੀ ਤੇ माशाल्लाह पाकिस्तान ਦਾ मैडल जीता। कौम का प्यार और मोहब्बत देखकर बहुत खुशी हुई। ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम की नाटी टू ने उसे खुसूसी गुफ्तगू। कहा जो मेहनत की अल्लाह ने उसका फल दे दिया। सिर्फ गोल्ड मेडल ही नहीं जीता, रिकॉर्ड भी बनाया। 1-2 दिन तक इस्लामाबाद जाऊँगा। कौमी हीरो का दुआओं पर वालिदैन और पाकिस्तानी कौम से इजहार तशक्कुर। अरशद नदीम की वालदा भी खुशी से निहाल। बेटे की अनवा इकसाम के खानों से तवाज़ो। कहती हैं तारीखी कामयाबी पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। अरशद नदीम के भाई भी पुरजोश इस्तकबाल पर खुश। कहते हैं पहले इतना प्रोटोकॉल कभी नहीं देखा। हुकूमत से 45 दिन का मुआहिदा है। एक एक दिन गिन रहे हैं।
امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم معاہدے کی ہر شق پر عمل درآمد کروانے کے لیے پرعزم، لاہور میں جلسے سے خطاب کے دوران حکومت کو معاہدے سے روگردانی نہ کرنے کی تلقین کر دی۔ معاہدے سے پھرنے کی صورت میں پہیہ جان کی دھمکی۔ پنجاب میں خواتین کارکنان کی گرفتاری پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو بے انتباہ، کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کب تختہ ہو جائے۔ صرف سانس لینے اور موت پر ٹیکس نہیں، کیا ملک ایسے جلتے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان حکومت پر برس پڑے۔ پشاور میں تاجر کنونشن سے خطاب کے دوران کہا، خطے میں کوئی معیشت ڈوب رہی ہے تو وہ پاکستان کی ہے۔ عوام کے نمائندوں کے نام پر بیٹھے لوگ جعلی ہیں۔ جس ایوان پر عوام کا اعتماد نہیں، وہ عوام کے مسائل حل نہیں کر سکتے۔ سوال کیا کہ ظالمانہ ٹیکس عوام کیوں ادا کرے؟ ملک انتہائی نازک حالات سے گزر رہا ہے۔ حکومت کو ہر طبقے کے ساتھ مل کر معیشت کی بہتری کے لیے اقدامات کا مشورہ۔ جس ملک میں الیکشن چوری ہو وہاں سیاسی استحکام نہیں آ سکتا۔ سربراہ عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کا آئین کا راستہ مسائل کا حل قرار دے دیا۔ حکومت کو ناکام قرار دیتے ہوئے کہا کہ جہاں انصاف نہیں ہوگا وہاں کچھ نہیں کر سکتا۔ ملک کی حالات کی وجہ سے معیشت کو کمزور قرار دے دیا۔ کہا اصل مسئلہ آئی پی پیز نہیں۔ مفتاح اسماعیل نے زرعی آمدن پر ٹیکس لگانے تک ریفارمز پر انعام قرار دے دیے۔ حکومت نے صرف تنخواہ دار طبقے کو ہدف بنا رکھا ہے۔ گورنر سندھ کو بچانے کے جتن، خالد مقبول صدیقی نے صدر زرداری سے لو لگا لی۔ صدر کو یاد دلایا کہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے بہتر تعلقات کی بنیاد گورنرشپ ہی ہے۔ صدر زرداری کا حسب روایت مفاہمتی رد عمل خالد مقبول صدیقی کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ ملاقات میں محسن نقوی اور ناصر حسین شاہ بھی موجود تھے۔ شیخ حسینہ کی لب کشائی، امریکی مداخلت کی دہائی، اقتدار کے خاتمے کا ذمہ دار امریکہ اور بیرونی قوتوں کو قرار دے دیا۔ اقتدار کے بدلے ایئر بیس مانگے جانے کا دعویٰ بھی کر دیا۔ بولی ان کے خلاف کھیل کھیلا گیا، جلد وطن واپسی کا عندیہ، عبوری حکومت کو ہوشیار رہنے کا بھی مشورہ۔ ادھر ڈاکٹر محمد یونس کی سربراہی میں بنگلہ دیش کی عبوری حکومت ان ایکشن، مشاورتی کونسل کی جانب سے مرکزی بینک کے گورنر اور ڈپٹی گورنرز کی تقرری سمیت کئی اہم فیصلے۔ ڈاکٹر یونس نے کہا کہ زخمی مظاہرین کا علاج بھی حکومت کرائے گی، فہرست جلد تیار کی جائے گی۔ حکومت جاں بحق مظاہرین کے لواحقین کی بھی مدد کرے گی، متنازع معاہدوں کو بھی فوری ختم کیا جائے گا۔ پاک فوج کے افسران اور جوان ارض پاک کو فتنہ خوارج سے پاک کر رہے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کا شہید لیفٹیننٹ عزیز محمود ملک کو خراج عقیدت، کہا شہداء اور ان کے خلاف قوم کا فخر سر سے بلند کر رہے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف قوم فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ شہید لیفٹیننٹ عزیز محمود ملک کی نماز جنازہ پشاور گیریسن میں ادا، کور کمانڈر پشاور، لواحقین اور عسکری اور سول حکام کی شرکت۔ شہید لیفٹیننٹ عزیز محمود 9 اگست کو ضلع خیبر میں خوارج سے مقابلے میں زخمی ہوئے تھے۔ وزیر اعظم کی ماں پر برطانوی ماہر معیشت سٹیفن کارڈر نے اصلاحاتی پلان آف ایکشن تیار کر لیا۔ منصوبے کی تشکیل سے پاکستان میں 2028 تک 10 لاکھ ملازمتیں پیدا ہوں گی، 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا امکان، معاشی گروتھ 6% تک پہنچنے کا تخمینہ، ایکسپورٹ میں 20 ارب ڈالر کا لاہ عمل بھی شامل، 2028 تک برآمدات 60 ارب ڈالر تک بڑھانے کا منصوبہ۔ معاشی اور اقتصادی اصلاحات کی کامیابی کے لیے سیاسی حکمت عملی بھی بتا دی۔ آج کے نوجوان کل کے رہنما ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نوجوانوں کے عالم دل پر پیغام، کہا کہ نوجوان افراد ہی تبدیلی کا اصل محرک ہیں، نوجوان ہی ہمارے ملک کا روشن مستقبل تشکیل دے پائیں گے۔ بااختیار نوجوان آبادی ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرے گی اور پاکستان اپنے روشن مستقبل کی طرف گامزن ہوگا۔ جنا اسپتال لاہور کی گرینس کمیٹی نے میرٹ کی دھجیاں اڑا دیں، کاپرا رولز کی خلاف ورزی، صفائی کا ٹھیکہ من پسند کمپنی کو دے دیا۔ ناٹی 2 نیوز کے پروگرام خبر کیا ہے نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ کراچی میں محکمہ کو آپریشن میں بھی روزانہ کروڑوں پیسے زائد کی کرپشن بے نقاب، کراچی میں زیر زمین پانی نکالنے پر ٹیکس بھی موضوع بحث رہا۔
آزادی کا جشن ہے دھوم سے منائیں گے۔ جشن آزادی کے رنگ 92 نیوز کے سنگ قومی پرچم اٹھائیں، تصویر بنوائیں یا ویڈیو پیغام اور بھجوا دیں اپنے پسندیدہ چینل 92 نیوز کو۔ ہم دکھائیں گے آپ کے جذبات پوری دنیا کو۔ ہمارا نمبر 03331920772۔